گلوکاری اور سوشل ورک کے بعد جواد احمد سیاست میں بھی اپنے جوہر دکھانے کو ہو گئے ہیں تیار۔ انہوں نے الیکشن کمیشن میں نئی جماعت کی رجسٹریشن کی درخواست جمع کروا دی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق درخواست کا قانونی پہلوؤں کے مطابق جائزہ لے رہے ہیں۔ جواد احمد سجاد نے برابری پارٹی پاکستان کے نام سے سیاسی جماعت رجسٹرڈ کرنے کی درخواست دی۔ الیکشن کمیشن میں اس سے پہلے 337 پارٹیاں رجسٹرڈ ہیں۔ گلوکار سجاد احمد کا کہنا ہے کہ اب راج کرے گی خلق خدا، ہم چاہتے ہیں کہ عوام کو تعلیم، روزگار، صحت کے حقوق برابری کی بنیاد پر ملے۔ غریب آدمی کو جو وہ منیمم ویج دے رہے ہیں وہ 14,000 دے رہے ہیں سندھ میں، 14,000 پنجاب میں، اور یہ وہ ہے جو کہ اناؤنس ہوتی ہے، اور 15,000 پختونخوا میں۔ کیا وہ خود 15,000 میں رہ سکتے ہیں؟ اور یہ 15,000 اناؤنس صرف ہوتی ہے، اصل میں تو لوگ اس ملک میں 6,000, 8,000, 10,000 روپے میں کام کر رہے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جتنے بھی غریب لوگ ہیں، جتنے بھی مزدور، کسان، محنت کش ہیں، ان سب کی ماہانہ آمدنی کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ درخواست دے دی ہے، دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن کیا فیصلہ دیتا ہے۔